बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान ख़ान हूँ। नादरीन देखें, पाकिस्तान में जो मादनियात हैं उस पे अमेरिका की नज़रें हैं और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इस बात को समझ गई है कि अमेरिका को खुश रखने के लिए ये मादनियात अमेरिका को देनी पड़ेगी। और जब ये मादनियात अमेरिका को दी जाएंगी तो उसके बदले में, यानी इमरान ख़ान इस वक्त इस निज़ाम के लिए ख़तरा है ना, इमरान ख़ान इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के लिए सबसे बड़ी मुसीबत है। तो इमरान ख़ान से जान छुड़ाने के लिए या इमरान ख़ान से डरते हुए ये कुछ भी ऐसा करेंगे जिससे मुल्क को भी नुकसान हो जाए तो ये कर गुजरेंगे। मिसाल के तौर पे अभी मादनियात वाला मामला है या दीगर बहुत सारे मामलात हैं, या इसराइल को तस्लीम करने वाला मामला कल को अगर आ जाता है, या अपनी खारजा पॉलिसी को बड़े बड़े ममालिक की या मगरबी ममालिक की मर्ज़ी के मुताबिक मोल्ड करने का मामला अगर आ जाता है, तो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट वो सारा कुछ करेगी जिससे एस्टेब्लिशमेंट के जो करता धरता या उनके आका हैं जो मगरब में बैठे हैं वो इमरान ख़ान से उन्हें बचाएं, या इमरान ख़ान के लिए इंसाफ तलब ना किया जा सके, या आलमी सतह पे इमरान ख़ान के लिए कुछ संजीदा आवाज़ें ना उठें इंसाफ के लिए। लिहाजा वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जो देना पड़ता है दे दो, जो सेक्रीफाइस करना पड़ता है कर दो, जितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़े चुका दो। और इसी चक्कर में जो है वो अब लड़ाइयाँ भी हो रही हैं कबायली इलाकों में। वहाँ के लोग जो हैं वो ना वहाँ पे ऑपरेशन चाहते हैं, ना वहाँ के लोग ड्रोन हमले चाहते हैं, ना वहाँ के लोग अपने इलाके छोड़ना चाहते हैं, ना वहाँ के लोग अब कैंपों में जाने के लिए तैयार हैं, और ना ही वहाँ के लोग अब दहशतगर्दी चाहते हैं। और ख़ास तौर पे वहाँ के लोग अपनी मादनियात और वसाइल पे किसी को कब्ज़ा करने नहीं देना चाहते। सोशल मीडिया पे एक वीडियो गर्दिश कर रही है जिसमें एक नौजवान बहुत सारे पत्थरों के पास बैठा और वो बता रहा है कि ये हमारे दुश्मन है, ये इन पत्थरों के, ये मादनियात हमारे यहाँ पे निकलती हैं, इन मादनियात के निकलने की वजह से आलमी ताकतों की हमारे इलाके पे नज़र है और हमें हमारे इलाकों से बेदखल करके आलमी ताकतें पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की मदद से यहाँ आकर बैठना चाहती हैं। अब ये बात सादा है और सारा पाकिस्तान जानता है, ये पाकिस्तान के मफाद में नहीं हो रहा, ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के मफाद में हो रहा है। ये मादनियात निकाल के या तो इलाके की और वहाँ के रहने वालों की किस्मत बदली जा सकती है। ये मादनियात निकाल के दो ही काम हो सकते हैं ना, या तो इलाके के, वहाँ के मकीनों के, वहाँ के रहने वाले लोगों की किस्मत बदल जाए, या फिर एस्टेब्लिशमेंट की किस्मत बदल जाए जो 70 साल से बदलती चली आ रही है। वादी तीरा में जो फायरिंग के वाक़या में एक बात तो सब ने क्लियर कर दी है, चाहे वो हुकूमत है या अपोजिशन है या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, एक बात तो सब ने तस्लीम की कि जो लोग शहीद हुए वो बेगुनाह शहरी थे और वो नहत्ते थे, वो मासूम थे, और वो जो एहतजाज कर रहे थे वो बिल्कुल जायज़ एहतजाज कर रहे थे कि मार्टर गोला मार के एक बच्ची को शहीद किया गया है। अब दो तरह के लोग हैं, जो हुकूमती या एस्टेब्लिशमेंट के कैंप के लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि ये फायरिंग खवारिज ने की है या शरपसंदों ने या दहशतगर्दों ने की है, जबकि तहरीक इंसाफ के वज़रा हो, मकामी अवामी नुमाइंदे हों, वहाँ के MNAs या MPAs हैं और खैबर पख्तूनख्वा की सियासी जमातों के रहनुमा हैं, ये सारे ज़िम्मेदारी फ़ौज पे डाल रहे हैं। जैसा कि एमल वली ख़ान है, जुनेद अकबर हैं, सुहेल अफरीदी हैं, इकबाल अफरीदी हैं, शानदाना गुलजार हैं, मोहसिन दावड़ हैं, जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक हैं और दीगर बहुत सारे लोग हैं। ये जिम्मेदारी डाल रहे हैं पाकिस्तान की मिलिट्री पर कि उन्होंने गोली चलाई है, और वीडियोज़ भी वो दिखाई दे रही हैं। मकामी सहाफ़ी भी ये कह रहे हैं कि जनाब गोली तो फ़ौज ने चलाई है और उसके नतीजे में जो है वो सिविलियन जाँ बहक हुए हैं। इसमें जो अपोजिशन लीडर है उमर अयूब, उनका भी एक स्टेटमेंट आया। शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, जिनको बनाया गया पाकिस्तान का वज़ीर आज़म, वो ये कहते हैं कि फितनतुल खवारिज की फायरिंग से पुरअमन शहरियों की शहादत वज़ीर आज़म का इजहार मज़म्मत, उनका भी स्टेटमेंट आ गया। वो भी अब ये कह रहे हैं कि शरपसंदों ने फायरिंग की है, फ़ौज ने फायरिंग नहीं की। और वज़ीर आज़म ने सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खैबर के इलाके वादी तीरा में पुरअमन शहरियों पर फितनतुल खवारिज की फायरिंग की शदीद मज़म्मत की है। उन्होंने अफसोसनाक वाक़े में ज़ख्मी को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत भी की है। शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशतगर्दों के मकरू अज़ाइम पाकिस्तानी अज़म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। जितने भी लोग एस्टेब्लिशमेंट की साइड पर हैं वो ये कह रहे हैं कि नहीं, गोली फ़ौज ने नहीं चलाई, गोली शरपसंदों ने चलाई। लेकिन जितने बाकी लोग हैं मकामी, वो सारे कह रहे हैं जी हमने खुद देखा है गोली फ़ौज ने चलाई। इवन इसकी वीडियोज़ भी मौजूद हैं कि फ़ौज गोली चला रही है। अब हो सकता है दो तरफा गोली चल रही हो, लेकिन ये वज़ीर आज़म का स्टेटमेंट आ गया। इसके अलावा वहाँ पे मकामी तौर पे एक जरगा भी हुआ था। मकामी जरगा ने हर जो शहीद होने वाला शख्स है उसके लिए 25 लाख का ऐलान किया था, और यहाँ पे फ़ौजी भी बैठे हुए थे, मकामी कुछ सियासतदान भी बैठे हुए थे।
جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا کہنا ہے, کچھ اور لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ JUIF کے لوگ تھے اور انہوں نے یہ جرگہ کر کے اور فوج کے لوگوں کو اور دیگر لوگوں کو بٹھا کے معاملہ نمٹانے کی کوشش کی ہے. تو اس میں یہ کہا گیا جناب کہ جو لوگ شہید ہو گئے ان کو 25 لاکھ دیے جائیں گے, جو زخمی ہیں ان کو 2 لاکھ دیے جائیں گے, اور کچھ اور شرائط ہیں وہ بھی وہاں پہ طے پا گئی تھی. اس پہ ایک صحافی ہیں شراد احمد شرادی صاحب, انہوں نے کہا جی کہ یہ جو جرگہ کے مذاکرات ہوئے ہیں ان میں وادی تیرہ میں سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ سے معصوم بچی سمیت 5 افراد کی ہلاکت کے بعد پیدا ہونے والی کشیدہ صورتحال میں قبائلی عمائدین اور سیکیورٹی حکام کے درمیان مذاکرات ہوئے, اور سیکیورٹی ذرائع کے مطابق یہ بریگیڈیئر کی زیر نگرانی ہونے والے جرگے میں قبائلی عمائدین نے 5 بڑے مطالبات پیش کر دیے. سیکیورٹی فورسز کی جانب سے قبضے میں لیے گئے مقامی شہریوں کے گھروں کو 15 روز کے اندر خالی کیا جائے گا. جتنے سیکیورٹی فورسز نے لوگوں کے گھروں پہ قبضہ کر لیا ہے وہ قبضہ سیکیورٹی فورسز فوری طور پہ چھوڑیں گی اور 15 دنوں کے اندر اندر وہ ان گھروں کو خالی کیا جائے گا. 10 سالہ بچی کے قتل میں ملوث اہلکاروں کے خلاف FIR فوری طور پہ درج کی جائے گی. مقامی آبادی پر ڈرون کے استعمال پر پابندی عائد کی جائے گی. چیک پوسٹوں پر شہریوں کو غیر ضروری ہراساں کرنے کا سلسلہ بند کیا جائے گا. فائرنگ سے جاں بحق افراد کے لواحقین کو مالی معاونت فراہم کی جائے گی. اب یہ آگے مالی معاونت جو انہوں نے کی تھی وہ آپ کے سامنے, اس پہ وزیر اعظم کا سٹیٹمنٹ بھی آ گیا. اب وزیر اعلیٰ کا سٹیٹمنٹ امپارٹنٹ ہے جو چیف منسٹر خیبر پختونخوا نے فائنلی جو ان کی حکومت نے اس کے اوپر رد عمل دیا, کیونکہ اس کے اوپر رد عمل کسی کا آ نہیں رہا تھا, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بہت پریشان تھی اس واقعے سے کہ سویلینز کو شہید کر دیا گیا تھا ڈائریکٹ فائرنگ سے, اور سارا کا سارا ملبہ جو ہے یا جو سارے کے سارے اشارے تھے وہ فوج کی طرف جا رہے تھے کہ انہوں نے گولی چلائی, اور یہ موقع پھر پھیلایا گیا جی فوج نے گولی نہیں چلائی, گولی کسی اور نے چلا کے بندے مار دیے. لیکن پھر ویڈیوز بھی آ گئی اور بیانات بھی آ گئے MNAs کے, MPs کے, تمام لوگوں کے, مقامی قیادت کے, جو وہاں کے عوام ہیں ان کے بھی. تو پھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا رول بڑا امپورٹنٹ تھا. انہوں نے کہا خیبر پختونخوا حکومت کا تیرہ واقعے پر گہرے رنج اور افسوس کا اظہار, شہداء اور زخمی ہونے والوں کے ساتھ مکمل ہمدردی ہے. پھر انہوں نے ایک جرگہ طلب کر لیا پشاور میں. خیبر پختونخوا کی حکومت نے قبائلی مشران اور عوامی نمائندوں پر مشتمل, اور مقامی جذبات اور تحفظات کو وہاں پہ سنا جائے گا. ضلعی انتظامیہ اور اداروں کو عوامی رابطے مضبوط بنانے اور نظم و ضبط برقرار رکھنے کی ہدایت. بڑی مشکل اردو لکھ دی ہے, لیکن معاملہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ کی جانب سے جو قیمت ادا کی گئی ہے اس میں 1 کروڑ ہر شہید ہونے والے کے لیے اور زخمیوں کے لیے 25 لاکھ روپے ہے. جو اس سے پہلے بریگیڈیئر صاحب نے لگائی تھی اس میں شہید ہونے والے کے لیے 25 لاکھ اور زخمی کے لیے 2 لاکھ تھی. جو صوبائی حکومت نے لگائی ہے وہ 1 کروڑ شہید ہونے والے کے لیے اور زخمی کے لیے 25 لاکھ روپے فی کس یہ امداد دیں گے. لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا جی ہم ایک جرگہ بلا رہے ہیں اور اس جرگے کے اندر ہم تحفظات کو سنیں گے اور دیکھیں گے معاملات کس طرف جاتے ہیں. بہرحال کچھ آپ کے سامنے چیزیں آ بھی گئی ہیں. اب اس میں عمر ایوب صاحب کا سٹیٹمنٹ دیکھیں. اگر وزیر اعظم کا سٹیٹمنٹ ہے تو اپوزیشن لیڈر کا سٹیٹمنٹ بہت امپورٹنٹ ہوگا. عمر ایوب صاحب نے اس میں ایک ٹویٹ کیا ہے. عمر ایوب صاحب کا جو ٹویٹ ہے وہ انگریزی میں ہے, اس کا ٹرانسلیشن میں نے یہاں پہ نکالا, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مارٹر حملے میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ جانے والے 2 کمسن بچوں کی ہلاکت کے خلاف وادی تیرہ میں پرامن احتجاج کرنے والے نہتے شہریوں پر سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ کی شدید مذمت کی جاتی ہے. اپوزیشن لیڈر کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی فورسز نے فائرنگ کی ہے نہتے شہریوں پر جو احتجاج کر رہے تھے, اور یہی چیز مقامی سطح پہ رپورٹ ہو رہی ہے. پہلے سے ہی عدم استحکام سے 2-4 علاقے میں نہتے شہریوں پر بلا اشتعال فائرنگ سیکیورٹی فورسز کے خلاف نفرت کو ہوا دے رہی ہے. غیر مسلح شہریوں کی متعدد ہلاکتوں کی اطلاع ہے. فوری طور پر مکمل اور غیر جانبدارانہ انکوائری کرائی جائے اور ذمہ داروں کا کورٹ مارشل کیا جائے. یہ جی اپوزیشن لیڈر کا مطالبہ ہے. پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس کے اوپر اپنا ایک موقف دیا ہے. تحریک انصاف کا موقف جو ہے وہ شیخ وقاص اکرم صاحب نے اس کو پیش کیا سب کے سامنے. تحریک انصاف کی حکومت ہے نا خیبر پختونخوا میں, تو بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا تیرہ ویلی خیبر پختونخوا میں شہریوں کی شہادت کے واقعے پر مذمتی اور تعزیتی بیان, اور یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے علاقے تیرہ ویلی میں سیکیورٹی فورسز کی مبینہ فائرنگ سے شہریوں کی شہادتوں پر شدید دکھ, افسوس اور غم و غصے کا اظہار کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف. یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب مقامی عوام ایک زخمی بچے کی موت پر احتجاجاً پرامن مارچ کر رہے تھے جو چند روز قبل مارٹر گولے کے حملے میں زخمی ہوا تھا. وہ بچی ہے ایک, اور ایک بچہ بھی اب بتایا جا رہا ہے. سیکیورٹی فورسز کی طرف سے سیدھی فائرنگ کرنے سے پہلے نہ کوئی وارننگ دی گئی, نہ کوئی مذاکرات کا عمل ہوا, بلکہ سیدھی فائرنگ کی گئی جس کا کسی صورت کوئی جواز نہیں بنتا.
ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کئی بار کہہ چکے ہیں کہ فوجی آپریشن مستقل حل بالکل نہیں ہے مسائل کا، اور ایسے اقدامات سے بے گناہ شہریوں کی شہادتیں ہوتی ہیں، خاص طور پہ ڈرونز کے اعتبار سے اعتماد کا رشتہ ٹوٹتا ہے اور ریاست اور عوام میں فاصلے بڑھتے ہیں۔ تیرا میں جو کچھ ہوا وہ اسی المیے کی ایک تازہ مثال ہے۔ جناب پاکستان تحریک انصاف نے بھی صاف صاف یہ بتا دیا کہ جناب یہ تو سیکورٹی فورسز نے سیدھی گولی چلائی ہے۔ اب کیا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ایف آئی آر کر سکیں گے سیکورٹی فورسز پہ؟ مطالبہ اپوزیشن لیڈر نے کورٹ مارشل کا کیا ہے ان لوگوں کے جنہوں نے سیدھی گولی چلائی عوام کے اوپر، اور پاکستان تحریک انصاف نے اپنی ایک اسٹیٹڈ پالیسی بھی دے دی کہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے عوام پر بلا اشتعال اسٹریٹ فائر کیا ہے۔ اب وزیر اعظم یہ کہتا ہے نہیں یہ گولی شرپسندوں نے چلائی، سیکورٹی ذرائع بھی یہ خبریں چلوا رہے ہیں شرپسندوں نے چلائی، لیکن جنہیں گولیاں لگیں وہ سارے کہہ رہے ہیں جی ہمیں تو فوج نے گولیاں ماری ہیں، اور جتنے لوگ وہاں پہ عینی شاہدین موجود ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی فوج نے گولیاں ماری ہے۔ جو ویڈیو موجود ہے اس میں فوج گولیاں چلاتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہے، وہ اسٹریٹ فائٹ کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے مقامی ایم پی ایز، ایم این ایز، منسٹرز، اپوزیشن لیڈر، ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی جس کی وہاں پہ حکومت ہے، وہ سب کہہ رہے ہیں کہ فوج نے گولی ماری ہے۔ اب اس میں ایسی صورتحال میں جو مقامی لوگ ہیں ان کو تو انفارمیشن ہوتی ہے۔ شاہد افریدی جو پاکستان کا کرکٹ سٹار ہیں ان کا تعلق اسی علاقے سے ہے، لیکن کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی ہیں اور شاہد افریدی صاحب ایک عجیب و غریب شخصیت کے مالک ہیں، وہ ایک ایسے احساس کمتری میں ہیں، یا ایسا لگتا ہے کہ وہ عدم تحفظ کا شکار ہے، انہیں لگتا ہے کہ انہیں جب بھی بچائے گا جی ایچ کیو بچائے گا، چھوٹا سا معاملہ ہوتا ہے وہ جی ایچ کیو سے ایسا لگتا ہے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، اور ایسا دکھائی دیتا ہے کہ ان کے کھیلوں کے میدان سے زیادہ ان کا انحصار جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف رہا، ایسا دکھائی دیتا ہے۔ کبھی وہ نظر آتے ہیں آرمی چیف کا بوسہ لیتے ہوئے، کبھی وہ نظر آتے ہیں یونیفارم پہن کے کچھ کسی طرح ویڈیو بناتے ہوئے، کبھی وہ عجیب و غریب کام کرتے ہیں، یعنی وہ عمران خان کی مخالفت بھی انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے کی، شہباز شریف کی حمایت بھی انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے کی، جو بظاہر دکھائی دیتا ہے۔ اب اس میں یہی شاہد افریدی صاحب جو ہیں یہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ 13 میں پرامن مظاہرین پر شرپسند عناصر کی بلا اشتعال فائرنگ قابل مذمت ہے۔ اچھا مجھے شک ہے اس بات پہ کہ یہ انہوں نے خود ٹویٹ نہیں کیا ہوگا، یہ انہیں بھجوایا گیا ہوگا کہ اس کو ٹویٹر پہ ڈال دیں۔ تو افریدی صاحب نے یہ، مجھے ایسا لگتا ہے، یہ میری پرسیپشن ہے افریدی صاحب کی شخصیت کو دیکھتے ہوئے، کہ یعنی انہیں کیسے پتا کہ وادی تیرا میں کیا ہو رہا ہے، اور اگر پتا ہے تو وہ وہاں کے رہنے والے انہیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ گولی فوج نے چلائی ہے۔ انہوں نے فوج کو شرپسند قرار دے دیا یا پھر انہوں نے شرپسندوں کے اوپر ڈال دیا ملبہ اٹھا کے، اور تیرا کے غیور اور محب وطن پاکستانیوں نے وطن کے لیے کبھی قربانی دینے سے دریغ نہیں کیا۔ امید کرتا ہوں شرپسندوں کو جلد کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ شاہد افریدی صاحب ہمیشہ چلتی مشین میں ہاتھ ڈال دیتے ہیں اور ہر دفعہ ان کے ساتھ بری ہوتی ہے۔ پاکستانی عوام نے وہ درگت بنائی ہے، حالانکہ قومی ہیرو ہے، کرکٹ کھیلی ہے بہت اچھی، لمبے عرصے تک پاکستانی ٹیم میں رہے ہیں، بطور بالر بڑا اچھا پرفارم کیا ہے، بیٹنگ میں تو افریدی صاحب انڈوں والی سرکار ہی رہے ہیں، چھکے وکے مار دیتے تھے لیکن ساتھ ہی آؤٹ بھی ہو جاتے تھے، دل ہی دھڑکتا رہتا تھا ٹی وی دیکھنے والوں کا، پتہ نہیں کب کتنا کھیلیں گے اور کب آؤٹ ہو جائیں گے۔ لیکن ایک بات ہے کہ بالنگ انہوں نے بہت اچھی کی ہے، بڑے ٹیلنٹڈ بالر تھے، بڑے اچھے فیلڈر تھے شاہد افریدی صاحب، ایک اچھا سپورٹس مین تھا، لیکن یہ ایک عجیب و غریب ڈگر پہ چل پڑے ہیں۔ شاید یہ احساس محرومی کا یا عدم تحفظ کا شکار ہے، انہیں لگتا ہے کہ شاید میرے اوپر سے ہاتھ اٹھ گیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا میرے ساتھ، اور لوگ جو ہے وہ درگت بنا رہے ہیں، حجامت کر رہے ہیں نیچے، ان کے ٹویٹ کے نیچے جا کے خود پڑھ لیں کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، اور آپ کے اپنے جو مقامی لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ پشتونوں کے بارے میں یہ ظلم تو نہ کریں نا، ایک تو ان کا خون بہ رہا ہے، اوپر سے آپ بجائے قاتل کا نام لینے کے جس نے گولی چلائی ہے، آپ مقتول کے اوپر جو ہے اس کے خون کو ادھر ادھر کر رہے ہیں، یا آپ حقائق سے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ یہ زیادتی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کے اوپر لوگ آواز اٹھا رہے ہیں۔ ناظرین ایک اور خبر ہے، یہ پہلے خبر آپ پڑھیں ذرا، دیکھیں آپ خبر کیا ہے۔ یہ ٹکر چل رہے ہیں ٹی وی چینلز پہ، اور خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کے الاؤنسز میں اضافہ کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے ججز کے الاؤنسز میں جو اضافہ کیا گیا، ججز کا ہاؤس رینٹ 68,000 سے بڑھا کر 3.5 لاکھ کر دیا گیا، جوڈیشل الاؤنس بڑھا کر 10,90,000 کر دیا گیا، اور بھی بہت سارے ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں ججوں کی۔ آپ غور کریں کہ جب سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان میں رجیم تبدیل کیا ہے، فائدہ کس کو ہوا اور نقصان کس کو ہوا؟ پہلے ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جن کو فائدہ ہوا،
जजेस जो हैं उनका तो सारा तरीक़ाकार ही बदल गया। जजेस की मुराद बढ़ गई, जजों की तनख्वाहें बढ़ गई, जजों की मौजें बढ़ गई। फिर आप देखें सदर और वज़ीर आज़म हाउस, वज़ीर आला हाउस, इनके अखराजात बहुत ज़्यादा बढ़ गए, इनकी मौजें बढ़ गई। हत्ता कि वज़ीर आला पंजाब ने तो ये भी कर दिया कि वो जितने मर्जी इश्तिहार छापे, एक कानून पास कर दिया कि कोई उससे सवाल भी नहीं कर सकता कि कितने अरब के इश्तिहार छापे और क्यों छापे हैं, ज़ाती मशहूरी क्यों की है, सवाल भी नहीं हो सकता। MPAs, MNAs और सेनेटर्स और स्पीकर्स, इन सब की तनख्वाहें कई गुना बढ़ा दी गई हैं। चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह भी कई गुना बढ़ा दी गई है। सूबाई और वफाकी वुज़रा की तनख्वाहें भी इन्होंने बहुत ज़्यादा बढ़ा दी हैं, 8 से 10 गुना तनख्वाहें इन्होंने बढ़ा दी हैं। ब्यूरोक्रेसी को मुराद और उनके अलाउंसेस में उनको खुली छूट दे दी गई है। थोड़े दिन पहले खबर आई हुई थी, मंजूर नज़र अफसरान के घरों और दफातर में शानदार तज़ीन व आराइश हो रही है, उनकी मौजें लगी हुई हैं, कोई पूछने वाला, कोई सवाल पूछने वाला, कोई जवाब देने वाला नहीं है। बैरून मुल्क दौरे और हवाई सफ़रों पर इनकी मौजें लगी हुई हैं, जितने मर्जी चूटे लो, जो मर्जी करो, इन्हें पूछने वाला कोई नहीं है। रिटायर फौजियों को चुन चुन कर इदारे उनके हवाले किए जा रहे हैं, एक के बाद एक इदारा। हर थोड़े दिन के बाद एक खबर आती है, हफ्ते डेढ़ हफ्ते के बाद, कि एक और इदारा या एक और महकमा किसी रिटायर फौजी को चुनकर उसके हवाले कर दिया गया है। तो मुराद और मज़े तो उनको आ रहे हैं। काबीना की बड़ी तादाद है, यानी फौज दफर मौज है इस वक्त। शुगर वालों की मौज है, घी वालों की मौज है, गंदम वालों की मौज, जितने माफिया हैं पाकिस्तान में उन सब की मौजें लगी हुई हैं। रियल स्टेट माफिया की मौज लगी हुई है। और फंस कौन गया पाकिस्तान में? एक छोटा ताजिर, एक छोटा कारोबारी आदमी, ये बुरी तरह फंस गए। किसान पूरी तरह तबाह हो गया, मजदूर पूरी तरह तबाह हो गया, तनख्वाहदार तबका पूरी तरह तबाह हो गया, छोटे सरकारी अफसरान या मुलाजमीन, उन्हें तबाह कर दिया गया। बेरोजगारी पाकिस्तान में रिकॉर्ड कई गुना इजाफा हो गया। गुर्बत में पाकिस्तान आधा जो है वो गुर्बत की लकीर के नीचे जा रहा है। और अब मादनियात की फरोख्त का फार्मूला भी आपके सामने आ गया। चंद हजार लोगों को ये मुराद दे रहा है पूरा सिस्टम, चंद हजार लोगों को, जिनमें कुछ ब्यूरोक्रेट्स हैं, कोई बड़े बड़े अफसरान हैं, कोई एस्टेब्लिशमेंट के चहीते हैं, कुछ एस्टेब्लिशमेंट खुद है, और उसके अलावा जज हैं, उसके अलावा बड़े बड़े जो हैं वो हुकूमत के मंजूर नज़र अफसरान हैं, ये जितने वफाकी और सूबाई वुज़रा हैं, उसके अलावा जो MNAs, MPAs, सेनेटर्स हैं, ये सारे एक दूसरे को नवाज रहे हैं, अपनी तनख्वाहों और मुराद में इजाफा कर रहे हैं। इनकी इस मुल्क के अंदर मौजें लगी हुई है। फौजी जर्नैल के तौर पे रिटायर भी हो जाए तो उसको कोई ना कोई महकमा दे दिया जाता है चुन के ढूंढ के। तो इनकी मौजें लगी हुई हैं इस मुल्क में। जो बाकी 25 करोड़ लोग हैं, इन चंद हजार लोगों को निकाल कर उनका बेड़ा ही गर्क है। बेचारे आम लोग जो हैं, किसी भी महकमे में, किसी भी इदारे के जो आम लोग हैं, जो निचला तबका है, वो सारे के सारे पिस गए। चाहे वो पुलिस है, चाहे वो महकमा तालीम है, कोई भी महकमा, जितने लोग नीचे सारे पिस गए, तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। ऊपर ऊपर के लोगों को इन्होंने एक क्रीम निकाली है अपनी, जिनके जरिए ये सिस्टम को कंट्रोल कर रहे हैं। वो चंद हजार लोगों को इन्होंने नवाज दिया, बाकी सारा बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने पकड़ के, हर आदमी की मईशत को बर्बाद कर दिया। ये है दो पाकिस्तान का फार्मूला। यहां एक नहीं, दो पाकिस्तान है, एक अशराफिया का और दूसरा आम आदमी का, जिसमें 25 करोड़ लोग शामिल हैं। अब नाज़रीन, जनरल माइकल कुरेला है, एक अमेरिका के जर्नैल, इन्हें बहुत ऑनर दिया है पाकिस्तान ने। इन्हें पाकिस्तान ने ऑनर क्यों दिया और किस लेवल का ऑनर दिया, अगर आप देखें तो इन्हें गॉड ऑफ ऑनर भी दिया जा रहा है। बड़े ज़बरदस्त किस्म के शशके आपको नज़र आते हैं। पाकिस्तानी फ़ौज सदके वारी जा रही है इन पे, जनरल कुरेला पे। ये अमरीकी जनरल है। और दूसरा, इन्हें एक निशान इम्तियाज से भी नवाज दिया गया है। लेकिन ये जनरल साहब हैं कौन? इनके बारे में जो इतलात आ रही हैं, बहुत सारा लोकल इंटरनेशनल मीडिया, आप जहाँ पे भी जाएं आपको पता चल जाता है इनके बारे में। ये मलिहा लोधी साहिबा ने इनके बारे में बड़ी ज़बरदस्त और स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन दी है। वो ये कहती हैं कि ये जो अमरीकी जर्नल हैं, जनरल कुरेला, ये प्रो इसराइली जर्नल हैं अमेरिका के, और अमरीकी फ़ौज में सबसे ज़्यादा प्रो इसराइल या इसराइल नवाज यही जर्नल समझे जाते हैं अमरीकी फ़ौज में। यानी इसराइल से जो जर्नल सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं अमेरिका में, उनमें ये जर्नल सबसे ज़्यादा प्यार करने वालों में शामिल है। अमरीकी मीडिया इन्हें गज़ा पर इसराइल की जंग में अमरीकी फ़ौजी मदद की निगरानी करने का क्रेडिट देता है। अमरीकी मीडिया कहता है कि ईरान के खिलाफ चाहे इसराइल लड़ रहा हो, चाहे गज़ा के खिलाफ लड़ रहा हो, चाहे फ़लस्तीनियों के ऊपर बम्बारमेंट कर रहा हो, इस सारे अमल के अंदर ये जो जनरल साहब हैं, जनरल कुरेला, इनको अमरीकी मीडिया ये क्रेडिट देता है कि ये इसराइल की बहुत मदद करते हैं मुसलमानों को मारने में या फ़लस्तीनी मुसलमानों को मारने में। वो ईरान पर इसराइली हमले के भी हामी रहे।
تو یہ ان کی ایک کرائٹیریا میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک ان کی جو لائن ہے جنرل صاحب کی، جو امریکی جنرل ہیں، ان کی لائن ہے پرو اسرائیل، اینٹی جو غزہ کے اندر جو ایلیمنٹ ہیں ان کے خلاف، اور ساتھ ہی ایران کے بھی خلاف. تو پاکستان جو ہے وہ انہیں نشان امتیاز بھی دے رہا ہے اور گارڈ آف آنر بھی دے رہا ہے. یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت کر رہی ہے اور کروا رہی ہے. جو حالات چل رہے ہیں نا، ان حالات کو دیکھتے ہوئے مجھے پتہ کیا لگتا ہے، مجھے حیرت نہیں ہوگی کہ کسی دن پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نیتن یاہو کو کوئی نشان امتیاز دے دے، یا کوئی تمغہ دے دے، یا کوئی اس کو ایوارڈ دے دے، یا اس کو کسی عالمی ایوارڈ کے لیے نامزدی کر دے. تو مجھے کوئی حیرت نہیں ہوگی. یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت ایسا کچھ بھی کر سکتی ہے، کیونکہ یہ بہت برے پھنسے ہوئے ہیں. عالمی طاقتیں انہیں عمران خان کے نام سے ڈرا کے ان سے جو مرضی کر سکتی ہیں. عالمی طاقتوں کے ہاتھ میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا بازو آ گیا ہے، اور وہ ایسے آ گیا کہ عمران خان کے ذریعے سے آ گیا. انہیں پتا ہے کہ عمران خان ان کی کمزوری ہے. عمران خان کا نام لیتے ہیں ان کا بازو مروڑا جاتا ہے. وہ ان سے جو مرضی کام لیتے جا رہے ہیں، بیچارے کرتے جا رہے ہیں. اور معدنیات کے چکر میں پورے خیبر پختونخوا میں ایک بدامنی کی فضا پیدا کر دی ہے، اسپیشلی جو قبائلی علاقے ہیں وہاں پہ. لیکن کیا قبائلی یہ باتیں مان جائیں گے؟ یہ وہ بڑے سوالات ہیں جن کے جواب ہمیں آنے والے دنوں میں ملیں گے. احتجاج شدت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف بھی جو احتجاج کر رہی ہے وہ بھی کافی بڑا ہوتا جا رہا ہے. اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانی پلان کر رہے ہیں، اس حوالے سے یہاں پورا ایک پلان میرے پاس موجود ہے، اور تحریک انصاف نے پورا پیج اس کے اوپر جاری کیا، اور عمران خان صاحب کے ایک پیغام کے ساتھ جاری کیا ہے. جو عمران خان صاحب نے پیغام دیا تھا، وہ پیغام یہ ہے کہ ملک عاصم منیر کے قانون کے تحت چلایا جا رہا ہے، اور ISI اسے تحفظ دے رہی ہے. عاصم منیر کے اقتدار کو جو چیز مضبوط کرتی ہے اسی کو اس سرزمین کا قانون بنا دیا جاتا ہے. وہ اقتدار پر اپنی گرفت برقرار رکھنے کے لیے ہر قومی مفاد کو قربان کرنے کے لیے تیار ہے. یہ آرمی چیف فوج کو اسی طرح رسوا کر رہا ہے جس طرح یحییٰ خان نے کیا تھا. یہ عمران خان صاحب نے کہا تھا، ان کے ٹویٹ میں آیا. اسی کو اپنی ٹیگ لائن بنایا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، اور اسی کو لے کر پاکستان تحریک انصاف نے پوری دنیا میں جو احتجاجی کال ہے اس کا اعلان کیا، اور اس کے پوسٹرز اب اویلیبل ہیں. اب تک کے لیے اتنے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.